अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान फ़ारूक नज़र, पाकिस्तानी फ़ैन। और एक बार फिर डीआई खान से एक अफसोसनाक खबर, मेजर सैयद सिप्तैन हैदर उनको शहादत का दर्जा मिला है। एक बार फिर दहशतगर्दों के साथ जो मुकाबला हुआ उसमें उन्होंने वतन पाकिस्तान के लिए जान पेश कर दी है। और यकीनन हम उन जवानों को, उन अफसरान को सलाम पेश करते हैं कि इससे पहले भी और अगज़ई में 11 शहादतें पाकिस्तान के लिए उन्होंने दी, और फिर ये लगातार ऑपरेशन या एक हालत जंग का सिलसिला जारी है पाकिस्तान में। और हम कोशिश करेंगे, और यही एक आवाज़ भी या हमारी एक रिक्वायरमेंट भी है इस वतन की इस दौरान, कि हमारी जो फ़ौज है, हमारे जो अफसरान हैं, तमाम जो अपनी एनर्जीज जो हैं, जो इस वक्त हालत जंग में सूरत हाल है उस पर मरकूज रखें, और हमारी पूरी कौम की दुआएं उनके साथ हैं। इसके अलावा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनों पर तशद्दुद और उन कारकुनों की कुछ की शहादतों की इतलात भी आई हैं। एक बार फिर बहुत अफसोस का मकाम कि फ़लस्तीन की हमायत में अगर कोई पार्टी या कोई ग्रुप या तंजीम कोई जुलूस निकालना चाहती है या रैली निकालना चाहती है, उसके लिए एक इजाज़तनामा या उसके लिए एक अमन अमान की एक फ़ज़ा कायम कर देना, ये एक बहुत ही अफसोसनाक मैं समझता हूँ कि सूरत हाल बना दी जाती है। पंजाब हुकूमत अब तो 3 साढ़े 3 साल से, जब से मोहसिन नकवी भी वज़ीर आला पंजाब थे उस वक्त से लेके आईजी पंजाब वही हैं। मरियम साहिबा बहुत खुश है उनकी परफॉर्मेंस से कि उन्होंने पीटीआई का कोई भी एक जलसा जो है वो उसको कामयाब नहीं होने दिया। पकड़ धकड़, मार धाड़, खवातीन के साथ बदतमीजी, चादर चार दीवारी की पामाली, तो ये तो पंजाब कई सालों से हम देख रहे हैं। और अब सोने पे सुहागा ये कि 10 रोज के लिए पंजाब में दफा 144 का भी निफाज कर दिया गया, यानी 2 या 3 लोग जो हैं वो इकट्ठे नहीं निकल सकते। और तशद्दुद की कुछ फुटेजेस हमने देखी हैं, बहुत ही बेरहमाना, और इस किस्म की सफाकियत शायद ही हम बाज़ औक़ात फुटेजेस में देखते हैं। इसराइली या इंडियन फौज जो है वो कश्मीर में या फ़लस्तीन में उनको करते हुए देखते हैं, लेकिन पंजाब पुलिस के अंदर जो एक हैवानियत, या जो इवन उन्होंने 3 सालों से जो अपने जो उनका चेहरा था मजीद बदनुमा और दागदार किया है, उसकी मिसाल नहीं मिलती। तो अब ये देखते हैं कि ये तहरीक लब्बैक के कारकुन भी काफ़ी चार्ज्ड होते हैं, और जो भी खैर मजहबी तंजीमें हैं उनके कारकुनों का वो रवैया एक हट के होता है जो आमतौर पे सियासी जमातों के कारकुनों का होता है। तो ये अब हैंडल करना और किस तरह से इसको हैंडल किया जाएगा, ये अब कुछ दिनों के लिए हम देखते हैं कि क्या सूरत हाल होती है। दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा में बिलाखिर अली अमीन गंडापुर साहब की छुट्टी कर दी गई है। अहकामात तो दे दिए गए हैं, इस्तीफा भी रिटर्न लिख दिया गया है, लेकिन अभी भी इसके कई मराहल हैं। अब क्या होता है पाकिस्तान की सियासत में, एक तो इलेक्शन कमीशन ने खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ या उसके तमाम जो अरकान हैं उनको आज़ाद करार दे दिया है, यानी उस वक्त वहाँ पे अगर कोई खरीदो फरोख्त होना होगी तो उसके लिए बहुत आसानी होगी। लेकिन जो साहिल आफरीदी साहब है, जो नए नामजद वजीर आला इमरान खान ने चुने हैं, उनको भी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। आज अता तारड़ वजीर इत्तलात ने कहा कि दहशत गर्दों का वो हमायती है और कई FIR उनके ऊपर दर्ज हैं। तो एक अफसोस की बात है कि ये सारी दहशत गर्दी के साथ उनका ताल्लुक या FIR जो है वो नामजदगी के बाद ही सारी मंजर आम पे आई हैं। हालांकि वो MPA है, अपने वो उम्मीदवार अब वज़ीर आला बने हैं, तो ये सारी सूरत हाल हमारे सामने आना ये भी एक अजीब एक लग रहा है कि ये मामला इतना आसान नहीं है, क्योंकि जिस वजह से इमरान खान ने उनको वज़ीर आला बनाया है, ये बहुत से जो तजियाकार हैं वो ये कह रहे हैं कि ये एक महाजराई की फ़ज़ा बनेगी। ये एक ऐसा एक दोबारा क्लैश हो सकता है वफाक और सूबे में कि जिसके लिए बहुत ज़्यादा खुदा न खास्ता जानों के नुकसान का भी अंदेशा है। हो सकता है सुहेल आफरीदी एक बार फिर एहतजाज की कॉल दें, और लास्ट जो नवंबर में हुआ, इस साल नवंबर में भी ऐसा हो सकता है। तो इसके लिए अब जो गंडापुर साहब की छुट्टी है वो तो यकीनन ये काफ़ी देर की, मुझे तो ये एक ख्याल था कि शायद पिछले साल जब 26 नवंबर को वाकया पेश आया, और बल्कि उससे भी पहले जो वो 10-11 ज़िले क्रॉस करके वापस पेशावर पहुंचने का वो उन्होंने एक बयानिया कायम करने की कोशिश की, उसी वक्त इमरान खान को ये चाहिए था कि उनको हटा दिया जाए, क्योंकि वो उस तरह से
عمران خان کی ترجمانی کم اور کسی اور کی ترجمانی وہ کرتے زیادہ نظر آ رہے تھے. تو یہ اب دیکھتے ہیں سہیل آفریدی اور پھر گنڈا پور صاحب کا استعفیٰ قبول ہوتا ہے نہیں ہوتا. تو پاکستان میں اب تو کوئی اخلاقیات، کوئی قانون، کوئی آئین کی پاسداری وہ تو ہے نہیں. تو اب جو بھی ایک حربہ ہوگا وہ کون سا ایک استعمال کیا جائے گا، اس میں کتنا نیچے گرا جا سکتا ہے، اس کی کوئی حد نہیں ہے. تو اب یہ کون سی حد تک لوگ پہنچتے ہیں حکومت میں جو ہیں وہ آپ کے سامنے اور میرے سامنے ہوگا، اس پر بات کریں گے. آگے خبر ہے جی، پچھلے ہفتے بہت زیادہ گرمی سردی رہی، بیانات، مریم نواز انگلی توڑ دوں گی، کوئی پنجاب کے حوالے سے بات نہیں کر سکتا، میں پنجاب کی بات نہیں کروں گی تو اور کون کرے گا. یعنی ایک تو پنجاب کی وہ مہارانی یا ایک مالکن کے روپ میں سامنے آئی، دوسری طرف پیپلز پارٹی کے جو لوگ ہیں خاص طور پہ پنجاب سے جن کا تعلق ہے وہ بھی ایک دعویٰ کر رہے تھے نہیں جی ہم تو پنجاب کے ہم بھی رہنے والے ہیں، خاص طور پہ جنوبی پنجاب، یا جو ندیم افضل چند صاحب ہیں، قاہرہ صاحب ہیں، یا گیلانی جو ہیں ان کے بیانات ہم نے سنے. اور پھر جو سندھ کی ایم این ایز یا ایم پی ایز ہیں خواتین، انہوں نے کئیوں نے تو شیلا رضا خاص طور پہ انہوں نے تو پاگل قرار دے دیا تھا مریم صاحبہ کو. اور یہ جو ایک لفظوں کی جنگ تھی، ایک کہہ رہی تھی عظمہ بخاری کہ ہم آئیے ہمیں سندھ دکھائیں کہ آپ نے کیا ترقی کی ہے، اور وہ کہہ رہی تھی آپ ہمیں پنجاب دکھائیں. تو یہ جو الفاظ کی جنگ تھی، بلکہ اسی تک یہ بات ختم نہیں ہوئی، ایک دوسرے پہ کرپشن کے الزامات بھی تھے. مریم صاحبہ نے کہا کہ سندھ میں اگر کہیں پیسہ لگایا تو وہ نظر آنا چاہیے، جو چیز نظر نہیں آ رہی تو پھر اس کا مطلب ہے آپ نے وہ خرچ نہیں کیا. دوسری طرف تقریباً 1250 ارب روپے کے گھپلے کے حوالے سے سندھ کی طرف سے آواز اٹھائی گئی کہ جی پنجاب میں یہ ایسا ہوا ہے. تو اتنی آوازیں اٹھ رہی تھی اور لگ رہا تھا کہ شاید یہ کچھ پاکستان کے فائدے میں ہوگا، لیکن ہوا یہ ہے کہ زرداری صاحب سے ملنے کے لیے محسن نقوی، اسحاق ڈار اور ریاض صادق صاحب وہ نواب شاہ گئے، اور وہ پھر وہی بات ہوئی کہ جی محاذ رائے نہیں ہونی چاہیے، دونوں فریقین کو چپ کروا دیا جائے گا، اور لگ رہا ہے کہ وہ واقعی چپ ہو بھی گئے ہیں. پھر بلاول بھٹو صاحب کو شہباز شریف نے فون بھی کیا ہے، اس میں بھی نئے کچھ باتیں یا وعدے جو ہیں وہ ان کا اعادہ کیا ہوگا. اور ایک بلاول صاحب سے یاد آیا، بلاول صاحب پہ تو یہ بھی پنجاب حکومت کی طرف سے الزام لگا دیا گیا کہ انہوں نے سازشیں کی جب وہ وزیر خارجہ تھے حکومت کے خلاف. تو پھر اس حالت میں دوبارہ پیپلز پارٹی کا وہی بات کہ تمام جو ان کے جو ٹیئر 2 کے جو لوگ تھے اور نون لیگ کے جو کنیزیں تھیں یا جو ان کے کارکن تھے، جیسا کہ ان کو اب کھینچ لیا گیا ہے یا ان کو کنٹرول میں کر لیا جائے گا. تو یہی ہماری سیاست، اور خاص طور پہ ان دو پارٹیوں کے حوالے سے ہم یہی دیکھتے آئے ہیں کہ کبھی مار کٹائی اور کبھی بہن بھائی اور کبھی بھائی بھائی، اور یہ ساری صورتحال ایک دوسرے کے اوپر الزامات بھی. اب پیپلز پارٹی نے بھی اسی تنخواہ پہ کام کرنے کی اب حامی بھر لی ہے، اور بالکل اسد کیسر نے ایک بے نقاب ضرور کیا ان کو کہ جو واک آؤٹ کرنے جا رہے تھے راجہ پرویز اشرف، بڑا ایک ہانپے ہوئے تھے، ان کا ایک جارحانہ خطاب تھا قومی اسمبلی میں، لیکن جاتے جاتے اسد کیسر نے ضرور ان کو بتایا کہ بھائی یہ ڈرامے بازی بند کریں، اگر آپ واقعی اس حکومت سے نالا ہیں تو آئیے عدم اعتماد پیش کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو پھر وہی اسی وقت ہمیں پتا چل گیا کہ یہ جو ڈرامے بازی ہے شاید کوئی قیمت بڑھانے کے لیے، پہلے ایسے ہوتا تھا، ایم کیو ایم ایسے کرتی تھی، لیکن اب وہ رول جو ہے وہ پیپلز پارٹی کر رہی ہے. کتنا فنڈ کیسے ان کو منایا گیا ہے. زرداری صاحب نے ایوان صدر میں وہ ملاقات نہیں کی، نواب شاہ میں کی ہے. تو یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ آیا وہاں پہ جو کچھ باتیں طے ہوئی ہیں یا کن باتوں کے اوپر ایک دوسرے کو راضی کیا گیا ہے، یہ بھی صیغہ راز میں رہے گا. یہ خبر تھی. اس کے بعد پھر 26ویں ترمیم کے خلاف جو کیس کی سماعت ہے، دیکھ لیں ستم ظریفی وہ کہ 26ویں ترمیم کے بعد جو ایک بینچ بنایا گیا، آئینی بینچ جس کو کہتے ہیں، وہی بینچ اس ترمیم کے خلاف جو کیس ہے اس کی سماعت کر رہا ہے. تو ویسے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو بینچ ہے، جن کو اختیارات ملے ہیں، جنہوں نے وہ ماشاءاللہ اپنی تمام جو سہولیات ہیں وہ ان کو انجوائے کر رہے ہیں، وہ یہ کہیں کہ نہیں جی ہم یہ بالکل ناجائز ہے اور ہم اس 26ویں ترمیم کو نہیں مانتے. تو ایسا ناممکن ہے. لیکن پھر بھی ایک آج کا تو یہی دور ہے نا کہ کسی کو اگر بے نقاب کر دیا جائے عوام کے سامنے بھی، ایون جو چیف جسٹس سے آئینی بینچ کے، انہوں نے کہا کہ عوام ہمیں گالیاں دے رہی ہے. تو ٹھیک ہے، گالیاں، بد دعائیں،
یا بے نقاب کرنے کے حوالے سے اگر کوئی بھی موقع ملے، کوئی عام بندہ ہے، کوئی تنظیم ہے، کوئی سیاسی جماعت ہے، وہ ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہیے، تاکہ کم سے کم ہم اپنے طور پہ اپنے وطن کے لیے آواز بلند کرنے کا ایک حق ادا کر سکیں، فرض ادا کر سکیں۔ وہ ہم کرتے رہیں گے۔ یہ کچھ اپڈیٹس تھی، انشاءاللہ پھر نئے ویلاگ میں ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔